जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, कैसे मिजाज हैं। बेंच टूट गया, पता नहीं क्यों उस हवाले से एक गाना याद आ रहा है कि मैं इतने ज़ोर से नाची आज कि घुंघरू टूट गए। खैर, ऐसे ही बिला वजह ये बात याद आ रही है। और टूटा तो बेंच है, लेकिन नाचे लोग बड़ी मेहनत के साथ हैं। और किसकी थाप पर, किसकी संगत के साथ नाचे हैं, ये आप सब लोगों को पता है। तो इस पे मज़ीद क्या बात करें, लेकिन थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि आज क्या क्या होने का इम्कान है, क्या हो सकता है, किस तरह का बेंच नया बन सकता है। देखिए, 5 लोगों का बेंच था और मामला सारा का सारा बेंच की तश्कील पर फंसा हुआ है। ये वही मामला है जिस पे कहा गया कि नहीं नहीं भाई 4-3 से फैसला हो गया। उन्होंने कहा नहीं नहीं 4-3 से नहीं हुआ, 3-2 से हुआ है। अच्छा, 3-2 में से अब आहिस्ता आहिस्ता कैरेक्टर निकलना शुरू हो गए हैं। अमीनुद्दीन साहब अब चले गए हैं। उन्होंने कहा भाई वो काजी फायज ईसा साहब ने जो फैसला दिया उसके बाद मेरा इस बेंच में बैठना बनता नहीं है। तो बेंच टूट गया, नया बेंच बनेगा। कल शाम को ऐलान हुआ कि कल फिर समाअत होगी, इसका मतलब है नया बेंच बन जाएगा। भाई नया बेंच बन जाएगा तो क्या बनेगा, इसके बारे में कुछ बताया नहीं गया। और बस इत्तला बस ये दी गई कि कल फिर समाअत शुरू होगी नए बेंच के हवाले से। बेंच कैसा होगा, शक्ल कैसी होगी, लोग कौन होंगे, इसके बारे में कोई नहीं जानता। और मेरे ख्याल में ये खुफिया रखने की ही कोशिश की गई है। तो अब इसमें इम्कानात देख लेते हैं, क्या क्या इम्कानात हो सकते हैं। पहली सूरत तो ये है कि ये 4 लोग जो बन गए हैं, रह गए हैं, इन्हीं में से इन्हीं को नया बेंच कह दिया जाए। दूसरी बात ये है कि मामला चूँकि काफ़ी गंभीर हो गया है, 4 लोगों का बेंच नहीं हो सकता ना। वो हमेशा इस तरह के 5, 7, 9, 3 इस तरह के बेंचेस बनते हैं ताकि 2 लोगों का फैसला अगर बराबर हो जाए तो फिर क्या करेंगे। अब बेंच ऐसा बन गया है कि जिसमें स्प्लिट वोट आ गया। 2 लोग कहते हैं इलेक्शन होने चाहिए, 2 लोग कहते हैं इलेक्शन नहीं होने चाहिए, तो फिर क्या करेंगे। अब इस सूरत हाल के कुछ एंगल्स हैं उस पर। ये बेंच मेरा ख्याल में इस तरह नहीं चल सकता। अब इसमें नए जजेस को या जज को या जजेस को ऐड किया जाएगा। अच्छा, ये बात करते हुए बहुत तकलीफ भी होती है कि जजेस के नाम से ही पता चल जाता है कि कौन सा है। लेकिन जिस तरह वो मरीम नवाज से हमने जब इंटरव्यू किया था, उन्होंने कहा जी कि देखें, कानूनी आइनी तौर पर असम्बली में जो जजेस ने करप्शन की, बदउनवानी की या गलत फैसले दिए दबाव में आकर, उसका मामला तो बाद में देखा जाएगा कि कानून क्या कहता है, आइन क्या क्या कहता है। और सबसे पहले ज़रूरी है अवामी मुहासबा किया जाए, और वो काम शुरू हो गया है। वो जज भाई, वो जो है जलसों में ट्रकों के मॉडल चल रहे हैं, जजेस की तस्वीरें दिखाई जा रही हैं, उनके ऊपर सोशल मीडिया पर उनकी ऑडियो लीक्स हो रही हैं। तो वो जो पवित्र बने हुए फिरौन थे जो अपने सर पर अजमत की पगड़ी दस्तार पहने हुए थे, उनके बुत जो है ना वो अब गिर रहे हैं। तो ये बहुत ही मुश्किल फैसला होगा कि अब इस बेंच के अंदर कौन से लोग शामिल किए जाए। जो बहुत से लोग ऐसे हैं जो इंसाफ के बजाय, जजेस की बात कर रहा हूँ, तहरीक इंसाफ पर ईमान लाए हुए हैं, क्या वो अब उनको इस बेंच में, 2-3 तो इसमें भी हैं, लेकिन अगर उनको इस बेंच में लाने की कोशिश की जाएगी तो क्या वो राज़ी हो जाएंगे। मेरा ख्याल में अब वो राज़ी नहीं होंगे। और वो राज़ी इसलिए नहीं होंगे कि उनके साथ काफ़ी हो गई है। वो ज़माने और थे इफ्तिखार चौधरी के, साकिब निसार के। ये लोग दंदनाते हुए सुल्तान राही की तरह गलियों बाज़ारों में फिरते थे, इसको मार दो, उसको उठा लो, इसको ये कर दो, इस पे सुओ मोटो ले लो। हत्ता कि एक खातून के बैग से कुछ 2 बोतलें बरामद हो गई, सुप्रीम कोर्ट ने उसका सुओ मोटो ले लिया। ये सुप्रीम कोर्ट का आपके ख्याल में मनसब है
کہ اس طرح کی باتیں کرے؟ یہ تو بہت ہی مطلب کہ ہوتا رہا ہے، اس لیے کہ فرعونیت کے پاس کوئی دلیل نہیں ہوتی، کوئی جواز نہیں ہوتا، ان کی سب سے بڑی دلیل ان کی طاقت ہوتی ہے۔ تو وہ اپنی طاقت کے نشے میں بہت بہت کچھ ہوا، مطلب یاد ہوگا ثاقب نثار صاحب ایک جونیئر جج کی عدالت میں گھس گئے اور اس کو پتہ نہیں کیا کہا، اور میرے خیال میں وہ ہندو مذہب سے ان کا تعلق تھا، اف آئی ایم ناٹ رانگ، اور وہ پڑھے لکھے آدمی تھے، بہت سے امتحانات پاس کر کے آئے تھے۔ ثاقب نثار نے انہیں اس طرح ٹریٹ کرنا شروع کیا، ان کی عدالت میں گھس گئے۔ اول تو یہ طریقہ نہیں ہے، آپ بے شک چیف جسٹس ہو، کیا ہے ایک جج اپنے مقدمے کی سماعت کر رہا ہے، آپ اس کی عدالت میں گھس جائیں اور آپ جناب اس کے اوپر چیخنا شروع کر دیں؟ اس نے کیا انصاف کرنا ہے؟ بہرحال ان جج صاحب نے پھر استعفیٰ دے دیا تھا کہ میں اتنی توہین، میں نے اتنا پڑھ لکھ کے اس لیے نہیں آیا تھا اس فیلڈ میں کہ ثاقب نثار جیسے 2 ٹکے کے شخص سے بے عزتی کراؤں۔ تھا تو وہ چیف جسٹس، لیکن تھا 2 ٹکے کا آدمی۔ اچھا، تو وہ والا زمانہ ختم ہو گیا۔ رات گئی ایک خبر سنی گئی کہ کچھ لوگوں کو کہا گیا کہ بینچ میں شامل ہو جائیں۔ ہم خیال گروپ جو ہوتا ہے نا، نام آپ کے ذہن، نام لینے کی کیا ضرورت ہے، بچہ بچہ جانتا ہے۔ ہم خیال گروپ کے لوگوں کو دعوت دی گئی اور انہوں نے معافیاں مانگنا شروع کر دی۔ انہوں نے کہا بھائی ہمارا نام اس مقدمے میں نہ ڈالیں، جو مرضی کریں، ہم اس مقدمے میں نہیں آنا چاہتے، آپ فیصلہ کریں، ہماری پہلے کافی ہو چکی ہے۔ اچھا، پھر اس کا مطلب ہے کہ مثلا اب کیا کریں، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو شامل کر لیں؟ تو وہ تو یہ جس طرح کے فیصلے دینے کی روایت ہے، جب اب دیکھیے نا کیا ہو رہا ہے، وہ جمال بندو خیل صاحب ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں چیف جسٹس بندیال صاحب، اور ساتھ بیٹھے ہیں مندو خیل صاحب، اور وہ ان کی طرف اشارہ کر کے کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے آرڈر آف دا کورٹ تو جاری نہیں کیا، اور سن رہے ہیں۔ وہ تو جسٹس منیب پھر ان کی مدد کو آئے، انہوں نے کہا جی نہیں نہیں، یہ معاملہ جیسے لڑائی ختم کرنے کے لیے ایک بیچ بچاؤ والی پارٹی ہوتی ہے، وہ والا کردار ادا کیا، لیکن یہ چیف جسٹس کے ساتھ سر عام ہو رہا ہے، لوگوں کی زبانیں کھل چکی ہیں، اور اب ان زبانوں کو لگام دینا آسان کام نہیں ہے۔ تو وہ قصہ یہ تھا کہ رات کو کچھ ججز سے رابطے کیے گئے کہ آپ آ جائیں اور معاملہ میں میرا ہاتھ بٹائیں، جیسے ماضی میں آپ ہاتھ بٹاتے رہے ہیں، جیسے ماضی میں نواز شریف کے خلاف فیصلے دیتے رہے ہیں، تو ان کی طرف سے انکار ہو گیا۔ سوشل میڈیا کی حد تک یہ خبریں بھی چلیں کہ بھائی 2 آپشن رہ گئے ہیں، ایک تو یہ ہے کہ چیف جسٹس صاحب مستعفی ہو جائیں یا پھر فل کورٹ بنا لیں، اور فل کورٹ بنائیں گے تو پھر دیکھا جائے گا، لیکن فل کورٹ میں مسئلے ہیں، اگر فل کورٹ بن گئی اور فیصلہ خلاف آ گیا تو گھر کس منہ سے جاؤ گے غالب؟ شرم تم کو مگر نہیں آتی۔ یہ شعر کچھ اور تھا، میں نے کچھ اور بنا کر آپ کو پیش کیا، تو آپ سمجھ رہے ہیں اس کا مطلب کیا ہے۔ مسئلہ تو گھروں کا ہے، کرش تو وہاں کے چل رہے ہیں، تو وہ ساری سچویشن ہے۔ اس موقع پر اب ادھر ادھر سے فل کورٹ نہیں بننے لگا، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو اس بینچ میں شامل نہیں کیا جائے گا، جسٹس منصور علی شاہ کو اس بینچ میں شامل نہیں کیا جائے گا، یہ آپ لکھوا لیں، یہ نہیں ہوگا۔ پھر کیا ہوگا؟ سنا ہے، ایک شنید ہے، اڑتی اڑتی خبر ہے کہ ایک جسٹس صاحب ہیں شاہد وحید، ان کے نام پر کام ہو رہا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ 5 کا بینچ پورا کرنے کے لیے ان کے نام کو شامل کر لیا جائے۔ بینچ کے لیے کوئی شرط نہیں ہے 5 کا ہو، 7 کا بھی ہو سکتا ہے، 9 کا بھی ہو سکتا ہے، 3 کا بھی ہو سکتا ہے۔ ویسے عقل مندی کریں تو وہ 3 جج ہی رکھیں، ایسے ہی خواہ اختلافی نوٹ والا چکر چل پڑتا ہے۔ کہہ دیں کہ بھئی ہمارا تعلق ہے تحریک انصاف سے، اور پیچھے سے سپریم کورٹ اور عدالت کا جھنڈا ہٹا کر تحریک انصاف کا بلہ لگائیں، سیدھے سیدھے فیصلے کریں، یہ کیا اپنے آپ کو مشکل میں ڈالا ہوا ہے؟ ہو تو یہی رہا ہے نا، جھنڈا بے شک عدالت کا لگا ہوا ہے، یا ترازو یا میزان لگا ہوا ہے، ہو تو یہی رہا ہے،
بہرحال آج کی سماعت جو ہے وہ بہت دلچسپ ہوگی، اور آج کچھ اہم فیصلے ہوں گے جن کا اثر اس ملک کے مستقبل پر پڑے گا۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔